اس کی تصویر میں اس کی آنکھوں پہ نظر گاڑ کے صرف 313 مرتبہ ہر مسلمان، ہر غیرت آدمی، ہر غیرت مند آدمی جو ہے اللہم سلط علیہ قلب من کلابک پڑھ کے دل میں اس کے حق میں بول کے اردو میں کہ اللہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے، یا اللہ اس کو کتے کھا لیں، یا اللہ کتے اس کی ہڈی کھا جائیں، کتے اس کا گوشت کھا جائیں، یہ بول کے اس کی تصویر پہ زور سے پھونک مار دیں، ٹھیک ہے نا؟ یہ نبی کے گستاخ کا عمل ہے، نبی کے گستاخ پر ہر کوئی اس کو اپلائی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے؟